السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبداللہ سیونش نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ شہر میں کچھ لینڈ گرابرز معصوم عوام کو گورنمنٹ لینڈ دکھا کر لوٹ رہے ہیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ گلکنڈہ پولیس اسٹیشن حدود میں پیش آیا ہے۔ منور علی نامی ایک شخص جو گورنمنٹ لینڈ دکھا کر الیاس خان نامی ایک 65 سالہ بزرگ آدمی کو منور علی نامی شخص نے دھوکہ دے کر ان کی ساری جمع پونجی ہڑپ لی ہے۔ ایسے لوگوں پر پولیس قانونی کارروائی کیوں نہیں کرتی؟ حالانکہ گلکنڈہ پولیس اسٹیشن میں الیاس خان نے کمپلینٹ بھی درج کروائی، پولیس صرف انہیں کمپلینٹ لے کر اکنالجمنٹ دے کر بھیج دی ہے۔ ایسے لینڈ گرابرز کو پی ڈی ایکٹ میں ڈالنا چاہیے جس کا نام منور علی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کاروائی ہوتی ہے یا نہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ آج یہ نیوز دیکھ رہی ہے، ان کو میں ایک انسان کے بارے میں بتانا چاہ رہا ہوں جس کا نام ہے سید منور علی، جو گولکنڈہ کے رہنے والے ہیں، جن کی عمر 65 سے 70 سال ہے۔ دیکھنے میں نمازی پرہیزگار آدمی دکھتے ہیں، مگر یہ ایک لینڈ گرابر ہے، ایک چیٹر ہے۔ لوگوں کو جھوٹی زمین گورنمنٹ لینڈ دکھا کے لوگوں سے پیسہ لوٹ کے کھا رہے ہیں۔ آج ہم ان کا شکار ہو چکے ہیں۔ ہم 50 سے 60 لاکھ روپے ان کو دے کے آج ہم بری طرح تباہ ہے۔ یہ جو میرے بازو میں ٹھہرے ہیں میرے بھائی ہیں کجن، جن کا نام ہے محمد الیاس خان ہے۔ تو یہ اور 60 سال عمر ہو گئی میری، 50 سے 60 سال، 60 سال ہے۔ اب جتنے بھی 60 سال میں میں کمایا دمایا، باہر بھی گیا تھا، سب پیسے جمع کرے، ہر چیز کرے، ان کو پہچانا تو ہے بول کے انہوں بولے کہ یہاں پہ اتنے پیسے لگاؤ، میں اتنے پیسے بڑھ کے دلاتا ہوں۔ وہ یہ بولنے سے ہم ان کو پیسے دیے، پھر وہاں سے چیٹنگ کر کے دوسروں کو پھر وہ بیچ دیے، پھر وہاں سے میرے کو پیسے دیتے بول کے بیچے، ہمارے بعد بھی بیچے۔ پہلے کئی لوگوں کو ایسے کرے انہوں، 50 سے 60 لاکھ روپے ہمارا تھا، تو لاسٹ میں ایک کمال نام کا بلڈر بتائے، ہم دیکھے نہیں ہیں ان کو۔ ان کا ایک بھائی تھا سید شاہد رحمان سمتھنگ، کچھ نام بتائے۔ اس آدمی کو ہمارے پاس لے کے آ کے بولے، وارننگ کے طور پہ، دھمکی کے طور پہ، یہ کام آج اگر نہیں کریں گے تو پیسہ بھی نہیں ملیں گا، زندے بھی نہیں رہیں گے، 20 لاکھ روپے لے لینا، قصہ ختم کر دینا۔ 10 جون کو یہ ہوا، ایک MOU لکھایا گیا، ایک MOU لکھا گیا اوریجنل، ہمارے کو 4 چکاں دیے 18 لاکھ کے، 20 تاریخ کی ڈیٹ ڈال کے، اور 2 لاکھ روپے کیش دے دیتے۔ کوٹک مہندرا بینک کے ہمارے پاس آج بھی موجود ہے وہ چیک، تو بولے کہ بینک کو آؤ، تمہارے کو وہاں RTGS کراتے، 10 کو اگریمنٹ ہوا، 20 کو پیمنٹ کرنے کے بعد ہے، اس کے بعد قصہ ختم ہو جانا۔ اب آپ حکومت سے کیا چاہ رہے ہیں؟ ہم حکومت سے یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم کو جان سے مارنے کی کوشش کی گئی بینک میں پیسہ دینے کے لیے، 50 سے 60 لاکھ روپے کے بدلے میں 20 لاکھ دینے کی آج دیکھا ہے، وہ دے تم بول کے بلا لے کے جا کے مار کے ہمارے ڈاکومنٹس کھینچ لینے کی کوشش کی، 12 بجے سے ایک ڈاکومنٹ ہمارا کھینچ لیے، MOU اوریجنل جو ہوا تھا وہ کھینچ لیے، چیک آج ہمارے پاس ہے، ہمارے جان کو خطرہ ہے، یہ آدمی روڈی ہے، غلط ہے، لینڈ گرابر ہے، غلط لوگوں کے ساتھ جینے والا انسان ہے، یہ ہمارے ساتھ کبھی بھی غلط سلوک کر سکتا ہے، کبھی بھی ہم کو مروا سکتا ہے۔ حکومت سے ہم کمپلینٹ دے چکے پی ایس سیف آباد میں، میں 21 تاریخ کو سمتھنگ یا 22 تاریخ کو میں کمپلینٹ دے چکا ہوں اس کے بارے میں۔ تو پولیس ڈپارٹمنٹ ہو یا جو بھی گورنمنٹ آرگنائزیشن ہے، ہمارا حق ہم کو دلائے، ہمارا پیسہ ہم کو دلائے، اور اس آدمی سے ہماری جان کی حفاظت کرائے۔ آپ کو کہاں کی زمین بتا سکے؟ کہاں کی زمین بتا؟ گورنمنٹ لینڈ ہے، زمین ہے کہتے ہیں یہ کوئی بلڈر ہے آپ کو بیچے سوال ہے؟ سید منور علی بلڈر ہے، کمیشن ایجنٹ بولتا ہوں۔ آپ کیسا بھروسہ کریں ان پہ؟ ان پہ بھروسہ نہیں ہے، انہوں کئی سارے سیل ڈیڈا ڈاکومنٹ بتائے، کئی سارے سائڈا بتائے ہمارے کو لے کے جا کے، کہ اس کا میں اونر ہوں، جہاں پہ ان کے نام کے گھوڑا گڑے ہوئے رہتے تھے، تو اس کو دیکھ لے کے، ان کے بڑی گاڑی، ان کے رہن سہن، ان کے سگریٹ پینے کا انداز سٹائل کو دیکھ لے کے ہم کیا ہے ان کے اوپر فدا ہو گئے، بھروسہ کر لیے ان کے اوپر۔ آپ کتنے مہینے ہو رہا، کتنے سال ہو رہا ہے؟ ہمارے کو 2015-16 سے لے کے آج تک تقریباً 5 سے 6 سال، اس سے پہلے سے چھوٹے موٹے پیسے تو ہم دیتے آئے، ہمارا اگریمنٹ ہوا 2015 یا 16 میں ہوا سو ہے۔ جی ٹوٹل اماؤنٹ آپ کتنا دیا؟ ہم 50-60 لاکھ روپے دے چکے ہیں جو رائٹنگ میں ہے ہمارے پاس۔ یہ جو چیٹ آپ کے ساتھ ہوئی، آپ کے ساتھ ہوئی یا کسی اور کے ساتھ بھی ہوئی؟ یہ کئی لوگوں کے، ہمارے محی الدین صاحب کر لو، یہ ہمارے مسٹر محی الدین بول کے ہیں جو بلڈر ہیں، جی حیدرآباد میں آفس ہے، ریسپیکٹڈ آدمی ہے، بڑے آدمی ہے، ان کو 4 سے 5 پراپرٹیاں دکھا کے پارٹنرشپ دیتا ہوں ڈیولپ کرنے کے لیے بول کے، ایک ایک بار 25 لاکھ لیے، 10 لیے، کم سے کم 80 سے 90 لاکھ روپے ان کے لیے، حال حال میں ان کی بچی کی گاڑی بھی، اسکوڈا گاڑی بھی لے لیے بنا کچھ بولے کے، پیسے نہیں دے کے۔ نومبر میں ان کی بچی کی گاڑی میرے سامنے لے کے گئے، AP09BN5535 وہ گاڑی کا نمبر ہے، سلور کلر کی، میرے پاس گھومنے کو گاڑی نہیں ہے بولے تو اٹھا کے دیے، 1 روپیہ بھی نہیں دیے، آج تک پینڈنگ ہے، پوچھنے
पहले तो बच्ची को अड़े सीधे बात करके उठाने लगा तुम घर से, बोले तो बच्ची भी कल कंप्लेंट कर दी है पुलिस स्टेशन। तक मेरी गाड़ी लेके कहाँ रखा पता नहीं है, वो गाड़ी के साथ क्या हुआ पता नहीं है, आज देता हूँ कल देता हूँ, खराब हो गई थी वहाँ ठहरा गए थे वहाँ ठहराए यहाँ लाके दे देते छोड़ो जी बोल के। ये आदमी ये नेचर का है, अपनी बीवी बच्चों को भी इस्तेमाल करने वाला आदमी, इसके दो बच्चे एक नंबर के टाप के स्नैचर। ये इस बारे में आप ये जमीन के साथ आपके साथ जो इंसिडेंट हुआ आप कंप्लेंट दिए? कंप्लेंट सैफाबाद पुलिस स्टेशन में करे, इतने दिन से हमको ये दे तू एक्नॉलेजमेंट आया आपको? हाँ एक्नॉलेजमेंट आ गया, एफआईआर हुई? एफआईआर नहीं करे अभी, करके देते बोले। आप क्या बोल रहे हैं पीएस में क्या बोल रहे हैं? कुछ भी नहीं बोले, कंप्लेंट का एक्नॉलेजमेंट इमीडिएट उनको दे दिए उन्होंने। देने के बाद में एक आध दिन के बाद में थोड़ा बिजी है, कोरोना में चल रहे हैं। ये जमीन के जो पेपर्स बनाए पूरे ओरिजिनल है इनके पास में? हमको जो दिया गया लिंक डॉक्यूमेंट एजीपी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जिसमें वो रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट है जिसको देख के हम भरोसा कर लिए कि वो रजिस्ट्री हुई तो हमारी भी रजिस्ट्री हो जाएंगे ना बोलने के भरोसे में आ गए। अब वो गवर्नमेंट लैंड निकल रही है, यहाँ तक कि हम एक दो बार देखे कि हमारे उन्होंने आके इसकी बाउंड्री वाल भी तोड़ के चले गए, टोटली गवर्नमेंट लैंड है। गए आदमी गवर्नमेंट लैंड को अपनी लैंड बना के लोगों से पैसे लेना, हुकूमत से क्या चाह रहे हैं आप? अब हुकूमत से हमारी लास्ट गुजारिश ये है, हमारे उम्र हो गई अब और हमारे पैसे हमारे नहीं है, तो हमारा पैसा हमारे को वापिस दिला सके और हमारी जान को इनसे धोखा है। उनका नाम क्या है? जो मुनावर अली। आपका नाम? मोहम्मद रफी। ये मोहम्मद इलियास खान। हम दोनों का पैसा है, हमारी जान की हिफाजत हो और हमारे साथ इंसाफ हो, हमारा पैसा हमको वापस मिले, हमारी यही गुजारिश है। हुकूमत से हो, नॉन गवर्नमेंट हो, कोई भी मदद करने वाला इंसान हो तो हमारे से हमारे साथ इंसाफ करे, हमारे जीने का हमारे बुढ़ापे का सहारा हमारा दिला सके। डिफरेंट कल्चर, डिफरेंट ट्रेडिशंस, डिफरेंट पीपल, ऑल अंडर वन रूफ, अंडर ट्री ऑफ नॉलेज। This is Success Junior College. Success Junior College. Academic excellence with reasonable fee structure. Excellent, highly qualified faculty. Well-furnished and hygienic classrooms. I am Partha Sardi, Principal, Success Junior College. Nowadays, all colleges are giving only education, but in our Success Junior College, marks a difference by giving education with great discipline and developing their communication skills for future competition. Learning made easy with exploratory science lab, separate building and namaz hall for boys and girls. Remarkable results in every subjects. Join your ward in success for his or her future success. Reach the success through Success Junior College, opposite Indian Petrol Pump, Santosh Nagar, Hyderabad. खबर है शहर की, खबर है गाँव की, खबर है सारी दुनिया की। 7H News पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले। 7H News आपकी आवाज़।